السلام علیکم، آپ کا دوست عمران، ہم آپ کو اپنے چینل پی کے جانور میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم علوم موڑ جانور منڈی پہ کھڑے ہیں۔ میں اب آپ کو یہ ساری واردات کی یہ بچیاں چھوٹی چھوٹی دکھا رہا ہوں، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہیں، پھر ان کے مالک لے کر کھڑے ہیں۔ پہلے ہم چاروں طرف سے ان کو آپ کو دکھائیں گے، پھر ان کے ریٹ کے بارے میں معلومات لیں گے۔ آئیے اب ان کے مالک سے بات۔ بھائی جی کتنے کتنے دی دے رہے نہیں بھائی جان، کی ریٹ مانگ رہے؟ ایک ایک دے سارے کٹھا منگ رہا نہیں، وکرا وکرا کتنا یہاں کی حساب ہے؟ دس وکرا وکرا، اس کا 45 منگنا ہے، نال والے کا 55، چھوٹے کا 36، اس کا 45 بھی۔ ٹھیک، ان کا بھائی جان یہ جو بڑی کھڑی ہے ان کے 55,000 مانگ رہے ہیں، اور یہ دو کھڑی ہیں ان کے 45,000، اور یہ جو چھوٹی کھڑی ہے ان کا یہ 35,000 مانگ رہے ہیں۔ یہ سائی وال ٹائپ کی بچیاں ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہیں۔ اس طرح کی مزید ویڈیو آپ کو دکھاتے رہیں گے، اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھیں ہمارے چینل پی کو جانور کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔